بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تیکا خان ریسٹورنٹ جی ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، تو چلنا ہے تے ادھر مختلف چیزاں دیکھنے ہیں کیڑی کڑا کوئی ایٹم ادھر ملنا پہ. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ خیریت ہے بھائی؟ کیا پلاؤ ہے؟ ہاں کابلی پلاؤ. ہاں تو ایک پلیٹ کتنے کا ہوتا ہے؟ 500 کا. اور اس میں کیا دمبا ہوتا ہے یا بیف ہوتا ہے؟ بیف ہے، بیف ہے. زبردست تازہ مال کاٹ کے بناتے ہیں جی، ماشاء اللہ جی تازہ تازہ کٹے اب گوشت ملنا. السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے. کون سا گوشت ہے آپ کے پاس؟ دمبا، بکرا، جو چاہیے آپ کو. اور ایسے بھی ملتے ہیں بغیر پکائے ہوئے؟ دمبا کس طرح کلو ہے؟ دمبا جی 1900 روپے. 1900 روپے کلو. اور دوسرا گوشت کچا؟ 2400 روپے کڑھائی. کڑھائی کڑھائی 2400. زبردست ہو گیا. ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ. چکن فرائی ہے. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ چکن فرائی ہے. او ماشاء اللہ جی. اچھا یہ جی چکن، تو یہ ایک کلو کتنے کا ہوتا ہے؟ ایک کلو جی 1300 روپے کا ہوتا ہے. ہاں چکن فرائی. ہاں اس میں فرائی کرتے ہیں جی جی، اس میں فرائی کرتے ہیں، جو اس میں فرائی ہوتے ہیں بعد میں ٹماٹر ڈالتے ہیں. اچھا اچھا. ہاں پہلے فرائی اس میں کر کے پھر ٹماٹر ڈالتے ہیں. ہاں یہ تیار ہو گیا. یہ بھائی تیار ہو گیا. او جی او، یہ آپ چکن ہے جی. آپ چکن؟ ہاں آپ چکن تیار ہو گیا. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ کی میرا کدھر ہے؟ کیا حال ہے بھائی؟ کون سی فش ہے؟ رہو ہے. جو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی. بابو جی زبردست آڈر کیا ہے، ہم لوگوں نے ہمارے لیے فش اسپیشل بنا رہے ہیں بھائی. شاہ جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو ماشاء اللہ زبردست جی، بہترین. کہاں جی دے ادھر تو مہمان آئیں کوئی نا بھی پوچھنا ہے کدھر ان کون. السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی؟ خیریت؟ ہاں ماشاء اللہ. کہاں سے آئے ہیں آپ؟ جی ہم ابھی کشمیر سے آئے ہیں یہاں پہ. اچھا پشاور جا رہے ہیں. اچھا ٹو اور تھا 5 ڈیز کا. اچھا ٹو اور تھا، تو آپ کی یہ بکنگ کرتے ہیں یا کیا آپ کا ٹریول ہے؟ ٹریول ایجنسی ہماری. اچھا ٹور اینڈ ٹریول کے نام سے ایجنسی ہے. کدھر ہے یہ؟ اسلام آباد میں. اچھا اچھا، تو آپ کا وہ آپ سے رابطہ کیسے ہوتا ہے؟ آپ کا پیج ہے وہ کیا؟ پیج بھی ہمارا ہے جی جی. ہاں sohail.com. کیا نام؟ sohail.com. sohail.com. اور کیا نمبر کوئی؟ 0331. ہاں جی جی 5443 نمبر ہے ہمارا. اچھا اچھا ٹھیک ہے اس کا. اور اسلام آباد میں ہم ہوتے ہیں، ہمارے پاس گاڑی ہیں نئی گاڑی ہیں. ایسے ہی آپ کچھ کریں. اچھا تو کوئی رعایتی قیمت پہ جاتے ہیں؟ جی جی الحمدللہ جی، پیکیج ہمارے ہوتے ہیں، ہوٹل بھی ہم دیتے ہیں، ٹرانسپورٹ دیتے ہیں. ٹھیک ہے بہت مناسب. اچھا تو یہ جدھر بھی جاؤ جا سکتے ہیں؟ او زبردست جی ماشاء اللہ، بہت شکریہ جی، تو بہترین ہے. اگر کسی بھائی ضرورت ہوئے تو انہوں نے رابطہ کر رکھنا بے شک.